हेलो अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब क्या हाल है जनाब? बिस्मिल्लाह, बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आप सुनाएं, क्या हाल है आपका? अल्हम्दुलिल्लाह सर। हाफिज ताहिर अर्ज कर दूं मुल्तान से अल्लाह अकबर। हाफिज ताहिर साहब, क्या हाल है मुल्तान का? गर्मी बहुत होगी है। मुल्तान का ना पूछे डॉक्टर साहब, बहुत गर्मी है। बहुत गर्मी में 7 जून है, मैं मुझे लग रहा है गर्मी बहुत है। हाँ जी बिल्कुल जी बिल्कुल। और डॉक्टर साहब आपके घर बार बच्चे सब ठीक है? बस अल्हम्दुलिल्लाह, दुआओं में याद रखें। अल्लाह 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 आपको सेहत तंदुरुस्ती दे और अल्लाह आपका साया हमारे सरों पे कायम दायम रखे। अल्लाह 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 आपको सलामत रखे, अल्लाह ताला आपको सलामत रखे, ता क़यामत रखे हाफिज साहब, अल्लाह ताला। बस दुआ करें। अरे डॉक्टर साहब एक तो ये है कि मैंने उस दिन आपसे मशवरा किया था, मैंने छोटा सा फार्म स्टार्ट किया है गोट का, गोट का? अच्छा। जिसमें मैंने मकसद कुछ बकरियां, कुछ छतरे जो है बकरा कुर्बानी के हवाले से कुछ बकरियां डाली हैं। माशाअल्लाह। तो एक तो पहली बात ये है कि मुझे अभी पता चला है कि गवर्नमेंट ने कुछ अनाउंस किया है कि कोई रजिस्ट्रेशन के हवाले से वो कर रहे हैं। अच्छा। तो कोई ऐसी रिपोर्ट आपके पास आई है? यार मैं सच्ची बात बताऊं? सच्ची डॉक्टर साहब, आपसे तस्दीक करने का मतलब ये है कि नहीं नहीं, मेरी आय सुन लेना। मैं थोड़ा सा ये जो गवर्नमेंट के अदारे हैं ना, हाँ जी हाँ जी इनसे थोड़ा दूर ही रहता हूँ। ये काम वैसे बहुत अच्छा करते हैं, क्योंकि हम भी बेदफा इनकी तरफ गए, हमें मायूसी हुई। मायूसी हुई है। ये मुझे अफसोस होता है कि डिटोरिएशन बहुत हो रही है, बहुत ज्यादा, और कहत रिजाली है इस मुल्क में। डॉक्टर साहब आपको सुन के बड़ा शौक लगेगा कि पिछले दिनों मेरी एक बकरी बीमार थी, मैंने अभी माल लाया था, तीसरा चौथा दिन था, मुझे इतनी समझ नहीं थी, पता नहीं था। अल्लाह। तो मैं पूरे मुल्तान में कुछ 4 घंटे घूमता रहा हूँ बकरी को मोटरसाइकिल पे उठा के। किसी बंदे ने ये भी नहीं बताया कि यार इसको नहलाई दो। हाय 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 हाय। 105 पे बुखार था, वो बकरी मेरी वापस घर नहीं पहुंची। रास्ते में मैंने एक उससे मुर्गी वाले से छुरी लेके उसको ज़िबा किया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। अल्लाह। लाइव इनका जो है लाइफ स्टॉक का डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल है, वहाँ गया हूँ, रीजनल गया हूँ जनाब, लेबोरेटरी गया हूँ, प्राइवेट वालों के पास भागा हूँ, फोन पे फोन ये मेडिकल हॉल वालों के पास भागा हूँ। 4 घंटे आप अंदाजा लगा सकते हैं मोटरसाइकिल पे मैं सख्त गर्मी में घूमा हूँ। बहुत अफसोस हुआ है मुझे, बहुत अफसोस हुआ है। लेकिन इसीलिए मैं इस टॉपिक पे कभी बात नहीं लोगों से करता, ना ही अब मैं दुआ ही कर सकता हूँ, या अल्लाह इन्हें हिदायत दे। और ये मुल्क जो है हमारा बड़ी कुर्बानियों से हमने लिया है, अल्लाह ताला इसको सलामत रखे और लोगों की जितनी मुश्किलात हैं वो बांटने की कोशिश करें, आसानियां तकसीम करें। ये समझ नहीं आती ये क्यों ये लोग करते हैं। और चले छोड़े, आप हुक्म फरमाएं, क्या पूछना चाहते हैं आप? नहीं, इस वक्त डॉक्टर साहब आज ही मुझे पता चला है कि वो 1-2 ना वो बकरियों का मुंह पक गया है। अच्छा। तो वो जो मेरा मुलाजिम है, वो मकसद है कि मैंने जो बच्चा रखा है वो है तो 20-22 साल का, लेकिन वो है बकरियों वाले का बेटा। अच्छा। आजड़ी का बेटा। तो वो कह रहा है जी ये कुछ ठंडी बीमारी होती है, वो इनको वो आ गई है। अच्छा। तो उस हवाले से मैं सोच रहा था, मैंने कहा डॉक्टर साहब बेस्ट है, बात भी सुनेंगे इंशाल्लाह, अच्छा मशवरा भी देंगे, तो उनसे मशवरा लेता हूँ कि इनको क्या करना चाहिए। अच्छा। तो दूसरा थोड़ा सा इनको जो छतरे मैंने रखे हैं, मुंदरे मैंने लिए हैं कुछ, मैं चाह रहा था कि इनको फरबा करके चले कुर्बानी पे थोड़ा बहुत एक्सपेंस कंट्रोल हो जाएगा। अच्छा। तो उस हवाले से आपकी जो है रहनुमाई की जरूरत। मेरी जान, ये जो मुंह पक गया है ना, इसकी अलामात यही होंगे कि खाने में ये बेरगबती बरतते होंगे। नहीं अभी स्टार्ट है, अभी स्टार्ट है। होंठों पर इनके ना छाले हो जाएंगे जो बाद में ये खरिंड बन जाते हैं। बिल्कुल है। और जो शदीद हालत है उसमें बुखार हो जाता है और जिस्म के बाकी हिस्सों पर भी दाने निकल आते हैं। नहीं अभी तो डॉक्टर साहब अल्हम्दुलिल्लाह स्टार्ट है। 1-2 एक के मकसद है कि थोड़े से ज्यादा है, वो कठोरी है छोटी। मेरी जान, इसको ये है कि पहले तो आप इनको साल में, मैं हमेशा कहता हूं कि हिफाजती टीके ना 2 दफा लगवाने चाहिए। ठीक हो गया
یہ اس کے منہ پکنے والے نا، اس کو آپ ان کو ڈاکٹر کو کہیں گے نا اگر، لیکن مجھے افسوس ہوتا ہے کہ یہ لوگ اللہ ان کو ہدایت دے کنٹیجی. آپ مجھے نام بتا دیں گے نا ٹیکے کا، انجیکشن کا، تو انشاءاللہ میں خود ٹریٹ کر لوں گا. ہاں لیکن یہ کہ میں آپ کو نا وہاں پہ بتا بھی دوں، ایک پورا پروگرام کر دوں گا ان کی جو متعدی بیماریاں ہیں نا، ویسے پہلے بھی میں نے کیے ہوئے ہیں، اب نیا کر دوں گا جس میں یہ خاص طور پہ یہ منہ پکنے والی ہے. ہاں جی ہاں جی. تو ابھی فوری طور پہ ان کو کیا کرنا چاہیے اس وقت؟ تو ویسے یہ میں کہہ رہا ہوں کہ ان کے اپریل میں اور اکتوبر میں ان کو انجیکشن لگوانے ہیں. ابھی آپ نے یہ جو پنکی ہوتی ہے نا، ہاں جی اس کو کہتے ہیں پوٹاشیم پر مینگنیٹ، بالکل ایسے ہی ہے. یہ 0.1% جی یہ اس کا محلول بنانا ہے. بنا لیا. یہ ان محلول جب پانی کا، اب یہ آپ کا ہمارا پروگرام جو ہے انڈیا والے بھی سن رہے ہوں گے، یہ خاص طور پہ وہ جو انٹیریئر انڈیا ہے نا، اور راجستھان والے اور مختلف شہروں والے وہ ہندی بولتے ہیں اور ان کو محلول کا نہیں پتا. بابا یہ سلوشن ہوتا ہے، سلوشن بنا لیں 0.1% یعنی 0.1%. یہ اس کا محلول ہلکا سا گلابی بن جائے گا پانی کا، پانی سے، اور اس سے ہونٹوں کے چھالوں کو نا وہ صاف کریں، منہ پہ ان کے وہ اس کو لگائیں. سمجھ گئے؟ اور ایک جینشن وائلٹ ہوتا ہے، ٹھیک ہے جینشن وائلٹ اور گلیسرین، جی بالکل. یہ ملا کر لگانے سے نا جی جی اگر جو کھرنڈ وغیرہ ہو جائیں ان کے زخم وہ مندمل ہو جاتے ہیں. بالکل ٹھیک. آپ یہ کہیں گے مندمل کا کیا مطلب ہے؟ ڈاکٹر صاحب بڑے عربی سٹائل میں اردو بول رہے ہیں. بات یہ ہے کہ کئی ایک یو پی کے بھی یہ سن رہے ہوں گے یا اردو سپیکنگ ہے، وہ تو مندمل کو سمجھتے ہیں، یعنی کہ ان کے جو زخم ہیں وہ بھر جائیں گے، وہ ٹھیک ہو جائیں گے. ٹھیک ہو جائیں گے. اور اس کے علاوہ چونے کا پانی نا، جی جی ایک حصہ نوشادر کا، یہ سمجھ لیں. جی جی سمجھ رہا ہوں سر، نوشادر ہوتا ہے بالکل. ہاں جی، اس کا نا وہ نوشادر کا وہ اس کو ساتھ آپ بنا لیں نا، کیا اس کو کہیں گے، محلول ہی ہوگا، پھر سولوشن بن جائے گا. ٹھیک ہے. اور اس کا ایک حصہ یہ لے لیں اور تیل سرسوں کا 2 حصے لے لیں، ٹھیک ہو گیا. ان کو ملا کر زخموں پر لگائیں. ٹھیک ہو گیا. اور اگر بخار وغیرہ ہو جائے جی جی تو اس کے لیے آپ کو پتہ ہی ہے اسٹرانگ پائرین کا انجیکشن لگاتے ہیں. بالکل ٹھیک ہو گیا. وہ ہو گیا. نہ ہو تو عام پیراسیٹامول کی گولیاں مل جاتی ہیں، جی جی یہ شیر مار کا. جی جی وہ میں نے پیراسیٹامول کے جو ہے نا کمپاؤنڈ لے کے رکھے ہوئے ہیں، جو پاؤنڈ ہوتے ہیں نا، ہاں جی، وہ میں ڈیلی چیک کرتا ہوں. کوئی اگر مجھے ایک آدھی کوئی شک بھی نظر آتا ہے تو اس کو 10 cc 15 cc پلا دیتا ہوں. ویری گڈ. ویسے کمبائٹک کا بھی انجیکشن لوگ رکھتے ہیں. ہاں جی. کمبائٹک وہ بخار کی حالت میں نا 1 گرام کا ٹیکہ 3-4 دن لگائیں نا تو انشاءاللہ تعالیٰ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے بخار. ہاں جی. تو وہ الحمدللہ بخار شخار تو بات ٹھیک ہے، صرف یہی ایک مسئلہ آیا تھا، یعنی کہ نوشادر اور تیل سرسوں یہ دونوں ملا کے لگائیں اس پہ. ہاں جی، وہ نوشادر کو چونے کا پانی لے لیں نا، ایک حصہ چونے کا پانی لے لیں، پھر اس میں نوشادر کا وہ سیچوریٹڈ محلول مل جاتا ہے، بالکل ٹھیک ہے، وہ ملا لیں. سیچوریٹڈ جو سولوشن ہے، اور ایک حصہ چونے کا پانی اور وہ ملا ہوا ہو، یہ سارے کا یعنی ایک حصہ وہ ایک حصہ چونے کا پانی برابر مقدار میں. جب وہ ہو جائے تو اس میں سرسوں 2 حصے ڈبل اس کے سرسوں کا تیل لگا لیں. اور سرسوں میں پتہ کیا ہوتا ہے؟ سرسوں میں سلفر ہوتی ہے. آپ ویسے مالش کیا کریں نا
یہ بچوں کو مالش ضرور کیا کریں سرسوں کے تیل کی. بالکل ان کے جسم، یہ میں انسان کے بچوں کی بھی بات کر رہا ہوں، اپنے بچوں کی. میں چونکہ پہلوانی کرتا رہا ہوں، ہم لوگ تو بچپن سے ہی تیل بہت ملتے تھے. تو وہ یہ سرسوں کا تیل جو ہے نا، تو یہ بہت زبردست ہوتا ہے. یہ اس سے جسم ملائم بھی ہو جاتا ہے، اور جلد میں سلفر جو ہے اس سے یہ خارش وغیرہ اس سے بچا جاتا ہے. بہت زبردست چیز ہے. بالکل ایسی. ٹھیک ہے. یہ چیزیں لگانے سے اس کو کوئی کھلانے کی یا کوئی انجیکشن دینے کی تو ضرورت نہیں ہے. میری جان ان چیزوں کے بعد کیا اب ضرورت بچ جائے گی؟ آپ کو انجیکشن بھی بتا دیا میں نے، اگر بخار ہو جائے تو تب آپ نے لگانا ہے. ٹھیک ہے نا. یعنی میں نے احتیاطی تدابیر بھی آپ کو بتا دی ہیں اور اس کا علاج بھی بتا دیا ہے. تو اس کو فرما کرنے کے لیے ڈاکٹر صاحب کیا دینا چاہیے؟ میری جان فربا کرنے کے لیے آپ میرے پروگرام دیکھیں کہ فربا کیسے کیا جاتا ہے. وہ آپ پروگرامز دیکھتے جائیں، ان میں نے بہت کچھ دیا ہوا ہے، وہ آپ دیکھتے جائیں. ٹھیک ہے، کیونکہ ابھی کالز اور بھی آ رہی ہیں. ٹھیک ہوگا ڈاکٹر صاحب، بڑی مہربانی آپ کا، ہم نے قیمتی وقت لیا، تو میں انشاءاللہ اس کو آج ہی دیکھتا ہوں. میری جان آپ دعاؤں میں یاد رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ خیر کرے. اللہ حافظ. اللہ حافظ. اللہ حافظ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور اس پروگرام کا اختتام ایک حدیث مبارک پر کر رہا ہوں. عنوان ہے انبیاء کرام کی ایک سنت. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے کوئی ایسا نبی نہیں بھیجا جس نے بکریاں نہ چرائی ہوں. اس پر آپ کے صحابہ رضوان اللہ علیہم نے پوچھا، کیا آپ نے بھی بکریاں چرائی ہیں؟ فرمایا کہ ہاں، کبھی میں بھی مکہ والوں کی بکریاں چند قرات کی تنخواہ پر چرایا کرتا تھا. یہ میں بخاری شریف سے کوٹ کر رہا ہوں. اسی کے ساتھ ڈاکٹر اشرف صاحبزادہ کو اجازت دیں. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ملاقات ہوگی، بشرطے کہ زندگی نے وفا کی. فی امان اللہ.